الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام، وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق، تنہا مالک اور ہم سبھی کا تنہا معبود برحق، ہر قسم کی تعریف و توصیف، ہر طرح کی حمد و ثنا اور ہماری اور آپ کی ہر چھوٹی بڑی ریاضت اور بندگی کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے، معبود برحق ہے، جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے، اور جس کی بندگی میں ہماری زندگی کا گزرنا ہمارا سب سے بڑا کمال اور سب سے بڑا کارنامہ ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزماں پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے خیر کا معلم بنا کر بھیجا، شر اور ہر قسم کے فتنوں سے آگاہ کرنے والا بنا کر بھیجا، جنہوں نے اللہ تبارک و تعالی کی ہدایات کے مطابق لوگوں کو خیر و شر کا فرق سمجھایا، خیر کو اپنانے کی ترغیب دی، شر کو پہچان کر شر سے بچنے کی تلقین کی، اور خود اپنی عملی زندگی میں ایک بہترین اور مثالی نمونہ بن کر ہمارے اور آپ کے سامنے خود کو پیش فرمایا ہے. حاضرین گرامی، اللہ تبارک و تعالی کی یہ سنت ہے کہ اللہ تبارک و تعالی لوگوں کو اس دنیا کے اندر آزماتا ہے، خاص طور پر اہل ایمان کی آزمائش اللہ تبارک و تعالی کی سنت ہے. جو لوگ ایمان لے آتے ہیں، اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی اس دنیا میں ان کو آزماتا ہے، اس لیے کہ یہ دنیا دارالامتحان ہے، یہ آزمائش کا مقام ہے. اللہ تعالی نے قرآن مجید میں اس مسئلے کو بیان کرتے ہوئے کہا: احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون. کیا لوگوں نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ وہ کہیں گے ہم ایمان لائے
تو ان کو آزمایا نہیں جائے گا، ان کو چھوڑ دیا جائے گا ایسے ہی؟ نہیں، یہ اللہ تعالیٰ کی سنت ہے کہ اللہ تعالیٰ لوگوں کو آزمائے گا۔ بندوں کے ایمان کی جو آزمائش ہوتی ہے عام طور پہ دو راستوں سے ہوتی ہے، لیکن لوگ ایک ہی راستے کی آزمائش کو آزمائش سمجھتے ہیں۔ اللہ بندوں کو خواہشات کے راستے سے، شہوات کے راستے سے آزماتا ہے۔ دنیا میں مختلف قسم کی خواہشات اللہ تعالیٰ انسان کو دیتا ہے، تکلیفوں کا سامنا کرواتا ہے جو اس کے لیے آزمائش بنتی ہیں۔ یہ بھی اس کی ایمان کا آزمائش بنتی، ایمان کے لیے آزمائش بنتی ہیں خواہشیں۔ اور دوسرا راستہ اللہ تعالیٰ فتنوں کے ذریعے آزماتا ہے۔ ایسے فتنے آتے ہیں کہ جس کی وجہ سے آدمی اپنے ایمان پر ڈگمگانے لگتا ہے، جو ایمان، جو عقیدہ اس نے سیکھا ہے، اپنایا ہے، جس پہ جمع ہوا ہے، اس عقیدے پہ اس کے اندر شک و شبہ پیدا ہونے لگتا ہے۔ اور اگر بندہ اس موقع پہ صحیح تعلیمات کی پیروی نہ کرے تو بندہ یہاں سے گمراہ بھی ہوتا ہے۔ خواہشات کے راستے سے آدمی چلتا ہے تو گنہگار ہوتا ہے، بے دین ہوتا ہے، شریعت کی تعلیمات کو نظر انداز کرتا ہے۔ لیکن وہی شبہات کے راستے سے جب آزمایا جاتا ہے تو یہ فتنہ زیادہ شدید اس لیے ہوتا ہے کہ انسان بھٹک کر بھی خود کو ہدایت پر سمجھتا ہے، گناہ کرنے والا گناہ کر کے شرمندہ ہوتا ہے، فتنوں میں مبتلا ہو کر، بدعتوں میں مبتلا ہو کر، شبہات کا شکار ہو کر آدمی یہ سمجھتا ہے کہ اس وقت مجھ سے زیادہ ہدایت یافتہ کوئی نہیں ہے۔ تاریخ میں اہل علم یہ مسئلہ لکھا ہے کہ خوارج کی جب بدعت عام ہوئی تھی نا، تو ایک خارجی ایسا بھی تھا کہ اس نے ایک نوجوان پر محنت کی اور محنت کر کے اپنی بدعت سے متاثر کر لے گیا۔ اب یہ دونوں گئے طواف کر رہے ہیں، حج کی مناسبت تھی یا عمرے کی مناسبت تھی، لیکن کعبۃ اللہ کا طواف کر رہے ہیں۔ ایک یہ خود ہے جو بدعتی ہے، اور دوسرا اس کا ساتھی نوجوان ہے جو ابھی نیا نیا، اس لیے کہ نوجوان علم سے بھی دور ہوتا ہے، جذباتیت بھی ہوتی ہے، شکار آسانی سے ہو جاتا ہے۔ اس نوجوان سے اس نے متاثر کر لیا تھا، تو طواف کر رہا ہے، اور طواف کے دوران اس نے ایک بات کہی، کہا یہ جو دیکھ رہے ہو جمع غفیر، کعبۃ اللہ کا چکر لگانے والا، ان میں سے کوئی مسلمان نہیں، یہاں صرف میں اور تو مسلمان ہے، تیرے میرے علاوہ کوئی مسلمان نہیں۔ شبہات کا اثر ایسے ہوتا ہے کہ آدمی یہ سمجھنے لگتا ہے کہ میرے علاوہ سب گمراہ ہیں۔ اور اتنی بڑی اللہ نے اس بندے کو فطرت پر رکھا تھا، جو نوجوان اس کے ساتھ تھا نا، وہ فطرت اسلام پر ابھی باقی تھا، اس نے ایک بات کہی، اللہ نے اسے سمجھ دی۔ کہا قرآن میں تو میں نے پڑھا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جنت اتنی بڑی بنائی ہے کہ دنیا کی یہ ساری وسعتیں، آسمان و زمین کی کشادگی جنت کے برابر ہے یا جنت اس سے بڑی ہے۔ اتنی بڑی جنت اللہ نے کیا صرف تیرے میرے لیے بنائی؟ کہا اس سے بڑی بدعت گمراہی کوئی نہیں ہو سکتی۔ چھوڑ کر اس نے توبہ کر لی۔ بھائیوں میں بتانا کیا چاہ رہا ہوں، ہمیں یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ ان فتنوں کا آنا، چاہے وہ شہوات خواہشات کے دروازے سے آئیں یا پھر شبہات کے دروازے سے آئیں، اس دنیا میں اللہ تعالیٰ کی سنت ہے، اللہ تعالیٰ بعض کو بعض کے ذریعے آزماتا ہے۔ وَجَعَلْنَا بَعْضَكُمْ لِبَعْضٍ فِتْنَةً، ہم نے تم میں سے بعض کو بعض کے لیے فتنہ بنایا ہے۔ لہذا جب کبھی فتنے اٹھے نا، خاص طور پہ یہ شبہات کے دروازے سے فتنے، ایسے موقع پر ایک مسلمان کو، ایک نوجوان کو، ایک خاتون کو، ایک بزرگ کو اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ فتنوں کے دور میں، فتنوں سے بچنے کے سلسلے میں اسلامی شریعت کی تعلیمات کیا ہیں۔ وقت اجازت نہیں دیتا کہ میں اس مسئلے پہ لمبی گفتگو کروں، لیکن آج کے اس خطاب میں سب سے پہلی بات آپ کو یہی یاد دلانا چاہتا ہوں، فتنے بہت آئے گئے، کئی فتنے اس وقت موجود ہمارے درمیان، اور اللہ نہ کرے، لیکن اللہ کی سنت ہے تو آئندہ بھی آتے رہیں گے یہ فتنے۔ سب سے بنیادی بات، ایک مسلمان کو یہ سلیقہ آنا چاہیے، سیکھنا چاہیے کہ جب کبھی دین و ایمان کے لیے فتنے کھڑے ہوں تو آدمی کیسے ان فتنوں سے بچے، کتاب و سنت میں ہمیں کیا طریقہ سکھایا گیا، یہ ہمیں معلوم ہونا چاہیے۔ بھائیو، اس بنیادی گفتگو کے بعد جو مسئلہ میں آپ کے سامنے ذکر کرنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ ابھی ماضی قریب میں، مان لیجئے کہ پچھلے جو ہے 2 ماہ کے عرصے میں یا 3 ماہ کے عرصے میں، جنوبی ہند کے مختلف شہروں میں ایسے نوجوانوں کے پر نظر پڑی، سوشل میڈیا میں کئی علاقوں سے نوجوان ہبلی میں آئے، حیدرآباد میں آئے، تمل ناڈو کے بعض علاقوں سے خبریں ملی، دوسرے علاقوں سے۔ اس وقت ملک کے اندر ہمارے ایک انسان ہے جو اپنے آپ کو مہدی سمجھتا ہے، شکیل بن حنیف اس کا نام ہے، اپنے آپ کے مہدی ہونے کا، مہدی علیہ الصلوۃ والسلام ہونے کا وہ دعوے دار ہے۔ اس کے متبعین نوجوان
آج مسلمانوں کے درمیان گھوم پھر کر لوگوں کو اس پر بیعت کرنے کی دعوت دے رہے ہیں. یہ فتنہ اس وقت عام ہو رہا ہے, یہ مسئلہ آپ کا نہیں ہے, 20 سال سے یہ مسئلہ چل رہا ہے, 20 سال سے یہ فتنہ ہے. سن 2002 میں اس نے جو ہے مہدی ہونے کا دعویٰ کیا تھا, پھر عیسیٰ ہونے کا دعویٰ کیا تھا, یعنی مہدی و مسیح دونوں ہونے کا اس نے دعویٰ کیا تھا. آج تک یہ فتنہ چل رہا ہے, اور اب یہ فتنہ زیادہ اس لیے ہو رہا ہے کہ بہت سارے نوجوان جن کے اندر دین کی تڑپ ہے اللہ کے بندو, یاد رکھو اس فتنے کا شکار ہونے والے اکثر نوجوان وہ ہیں جن کے اندر دین کی تڑپ ہے, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ صحیح علم نہیں ہے, صحیح تعلیم نہیں ہے, دینی تعلیم اور تربیت صحیح نہیں ہے, جس کے نتیجے میں وہ اس کی باتوں میں, اس کے مبلغین کی باتوں میں آ رہے ہیں, اور مرد تو مرد ہے خواتین تک اس کا شکار ہو رہے ہیں, اور اس وقت اس کے متبعین بنتے جا رہے ہیں. بھائیو, میں آج کی اس خطبے میں جو باتیں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں, آپ ان باتوں کو یاد رکھیے گا, ان باتوں کی روشنی میں آپ کو چاہے شکیل بن حنیف کا مسئلہ ہو یا کل کوئی نیا مدعی مہدی بن کر کھڑا ہو, آپ آسانی سے ان کو پہچان پائیں گے, ان کے فطرے کو پہچان پائیں گے. سب سے پہلی بات یہ یاد رکھیں, شکیل بن حنیف پہلا انسان نہیں ہے جو مہدی ہونے کا دعوے دار ہے. تاریخ اسلام اگر آپ پڑھ کر دیکھیں گے 100 سے زیادہ آپ کو مل جائیں گے. میں آپ کی تاریخ اسلام تو دور کی بات, صرف اگر آپ کعبۃ اللہ کی جو تاریخ, تاریخ مسجد حرام ہے, اس کے اگر جرائم کی فہرست میں جا کے دیکھیں, آپ کو شاید پتہ نہیں ہے, ہر تھوڑی مدت کے بعد کوئی نہ کوئی کعبۃ اللہ کے پاس کھڑے ہو کر اعلان کرتا ہے میں ہی مہدی ہوں, میں ہی مہدی ہوں, پولیس اسے اپنی گرفت میں لے جاتی ہے, پھر اس کا مسئلہ کہیں نہ کہیں وہ دب جاتا ہے. یہ مہدویت کے دعوے دار بہت کھڑے ہوتے ہیں, اس کے پیچھے ایک بہت بڑا مسئلہ ہے جسے ہمیں سمجھنا پڑے گا. قبل اس کے کہ اس کی طرف آئیں, بنیادی 2-3 باتیں میں آپ کو بتا دوں. آپ اگر احادیث پڑھ کر دیکھیں گے, آپ کو پہلا مسئلہ یہ سمجھ میں آئے گا, حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام الگ ہیں, حضرت مہدی الگ ہیں. عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے نبی, اللہ تعالیٰ نے ان کو زندہ آسمان پہ اٹھا لیا, وہ زندہ ہیں آسمان پر, اور جب قیامت کے قریب وقت آئے گا تو وہ دنیا میں اللہ تعالیٰ ان کو بھیجے گا. صحیح مسلم کی روایت میں اس کی تفصیل آئی, حضرت نواس ابن سمعان کہتے ہیں قیامت کے قریب حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کیسے اتارے جائیں گے, کہا دو فرشتوں کے کاندھوں پر ہاتھ رکھتے ہوئے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اتریں گے, دو پیلی چادروں میں لپٹے ہوئے رہیں گے, ان کے سر کے بال سے پانی کے قطرے ٹپک رہے ہوں گے. حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جب سانس لیں گے نا, ان کی جو سانس چھوٹے گی, جتنی دور تک ان کی سانس پہنچے گا کوئی کافر باحیات نہیں رہے گا, سارے کافر مر جائیں گے. حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام آئیں گے, دجال کا قتل کریں گے, اور حدیث میں یہاں تک صریح الفاظ ہیں کہ ان کے نیزے پر دجال کا خون رہے گا, وہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام مسلمانوں کو دکھائیں گے. حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام آئیں گے, 7 سال اس زمین میں رہیں گے وہ, اور یہ 7 سال انتہائی خوشحالی کا زمانہ ہوگا, ہر نعمت بہت بڑی بڑی ہو جائے گی, اللہ ہر نعمت میں برکت عطا کرے گا, خوشحالی اللہ تعالیٰ دے گا. یہ حضرت عیسیٰ ہے, اور دوسری طرف مہدی. مہدی کون ہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی تفصیلات بیان کی. اللہ کے نبی نے کہا یہ حضرت فاطمہ کی اولاد میں سے ہوں گے, اللہ کے نبی کے گھرانے میں سے ہوں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ان کا نام میرے نام سے موافقت کرے گا, ان کے والد کا نام میرے والد کے نام سے موافقت کرے گا, یعنی محمد ابن عبداللہ ان کا نام ہوگا. اللہ کے نبی کا نام محمد ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے والد کا نام عبداللہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کہی, اور آگے اللہ کے نبی نے یہ بھی کہا, اس کو سمجھیں آپ. مسند احمد کی روایت میں اللہ کے نبی نے کہا یملک العرب رجل من اہل بیتی, یہ عرب کے حکمران بنیں گے, عرب کے حاکم بنیں گے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا. اور اللہ کے نبی نے کہا بادشاہت میں 7 سال وہ حکومت پہ رہیں گے. اور تیسری ایک اور روایت میں, سنن کی روایت, ابن ماجہ وغیرہ کی روایت میں ہے کہ وہ آنے کے بعد, اور آنے سے مراد کیا ہے اس کی وضاحت کروں گا, آنے کے بعد 7 سال یا 8 سال یا زیادہ سے زیادہ 9 سال رہیں گے, بس اس سے زیادہ وہ باقی نہیں رہیں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے آنے کی کیفیت بیان کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا خود ان کو نہیں معلوم ہوگا, وہ عام قسم کے انسان ہوں گے, وہ عام قسم کے انسان ہوں گے.
اللہ تعالیٰ ایک رات میں ان کو سدھار دے گا، یصلح اللہ فی لیلہ، ایک رات میں اللہ تعالیٰ ان کو درست کر دے گا۔ حافظ ابن کثیر رحمت اللہ علیہ نے اس حدیث کی شرح کرتے ہوئے لکھا کہ وہ ایک عام قسم کے انسان ہوں گے جو نیکیاں گناہ سب کرتے ہیں، ویسے ہی انسان ہوں گے، اللہ تعالیٰ ایک رات میں ان کی توبہ قبول کر کے ان کو ایسا نیک بنائے، ان کو حکومت اللہ تعالیٰ عطا فرمائے گا۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی صفات بیان فرمائی۔ اور ایک بات یہ بھی بتاؤں، آپ کو یاد رکھیں، مسند الحارث، حارث ابن ابی اسامہ ایک محدث گزرے، ان کی ایک کتاب ہے مسند الحارث، اس میں تو یہاں تک صراحت ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جب اتارے جائیں گے، ملک شام میں اتارے جائیں گے، اس وقت مہدی ملک شام کے اندر مسلمانوں کی امامت کر رہے ہوں گے، نماز کے وقت میں امامت کے لیے آگے بڑھیں گے۔ مسند حارث میں نام صراحت کے ساتھ ہے کہ وہ مہدی ہوں گے جو امامت کر رہے ہوں گے جب حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام آئیں گے۔ تو گویا دو شخص یہ ہوئے اپنے، یہ دو الگ الگ شخصیتیں ہوں گی۔ اور اللہ کے نبی نے کہا مہدی چاہیں گے کہ حضرت عیسیٰ امامت کریں، حضرت عیسیٰ جواب میں کہیں گے کہ نہیں، تمہاری ہی امامت ہوگی، میں تمہارے پیچھے نماز پڑھوں گا۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا۔ میرے بھائی، یہ احادیث میں نے کیوں ذکر کی؟ آپ کے ذہن میں یہ بات رہے کہ حضرت عیسیٰ کے بارے میں مختصر سی باتیں کیا ہیں، مہدی کے بارے میں مختصر سی باتیں کیا ہیں۔ اب اس کے بعد جو باتیں میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، ان کو آپ ذہن میں رکھیں۔ اگر آپ ان باتوں کو سمجھ رہے ہیں تو سب سے پہلا مسئلہ جو آپ کو سمجھنا چاہیے وہ یہ، چاہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے آنے کا مسئلہ ہو یا مہدی کے آنے کا مسئلہ ہو، ان دونوں کے آنے کا مطلب کسی نبی کے بعد کسی نبی کے آنے جیسا مسئلہ نہیں ہوگا، یاد رکھنا۔ یا ایسا مسئلہ نہیں ہوگا کہ آپ کو ان کے ہاتھ پہ جانا ہے، بیعت کرنا ہے، اگر آپ بیعت نہیں کیے تو آپ مسلمان نہیں۔ آج آپ کو میں بتاؤں، یہ گفتگو کہاں سے شروع کرتے ہیں شکیل بن حنیف کے متبعین؟ وہ یہ کہتے ہیں کہ ہر زمانے کا ایک رہبر ہوتا ہے، ہر زمانے کا ایک رہنما ہوتا ہے، اس رہنما کے ہاتھ پہ بیعت کر کے اس کے ساتھ چلنا ضروری ہوتا ہے، اور اس زمانے کے رہبر مہدی شکیل بن حنیف ہے، یہی ہے، اس کے ہاتھ پہ بیعت کرنی چاہیے۔ میں آپ کو بتانا چاہوں گا، جس حدیث میں بیعت کا، مہدی کی بیعت کا ذکر آیا ہے، سب سے پہلے تو اس حدیث کے صحیح ہونے یا ضعیف ہونے میں قدیم دور سے محدثین کے درمیان اختلاف، محدثین کی ایک بڑی تعداد یہ مانتی ہے کہ یہ روایت ضعیف ہے، ثابت نہیں ہے، لیکن جن محدثین نے کہا کہ یہ حدیث ثابت ہے، اگر ان کی بات ہی کو لے لیں تو اس میں کیا تذکرہ ہے معلوم آپ کو؟ اس میں تذکرہ یہ، اللہ کے نبی فرما رہے ہیں یقتتل عند کنزکم ثلاثا، تمہارے اپنے خزانے پر تین لوگ آپس میں لڑیں گے کہ یہ خزانہ مجھے مل جائے، یہ خزانہ مجھے مل جائے۔ یہ تین لڑنے والے کلہم ابن خلیفہ، ان میں سے ہر ایک کسی نہ کسی خلیفہ کا بیٹا ہوگا۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں تینوں لڑیں گے لیکن تمہارا خزانہ کسی کو نہیں ملے گا، ان تینوں میں سے کسی کو نہیں ملے گا۔ یہ کون سا خزانہ ہے؟ شارحین حدیث میں سے بعض نے لکھا کعبۃ اللہ کا خزانہ، لیکن بعض نے لکھا کہ نہیں، یہ کعبۃ اللہ کا خزانہ نہیں، اللہ کے نبی کی ایک اور پیشن گوئی ہے کہ نہر فرات میں اللہ تعالیٰ وہاں سے خزانہ نکالے گا، اس خزانے کے لیے لڑیں گے یہ لوگ، کوئی ان کا مالک نہیں ہوگا۔ ایسے وقت میں اللہ تبارک و تعالیٰ مشرق کے علاقے سے کالے جھنڈے لے کر آنے والی ایک جماعت کو بھیجے گا۔ راوی کہتے ہیں اس کے بعد اللہ کے نبی نے کچھ اور کہا، مجھے یاد نہیں، یا راویوں میں سے کوئی کہتے ہیں کہ میں نے اپنے شیخ سے سنا تو مجھے یاد نہیں اور کچھ اللہ کے نبی نے کہا، لیکن اللہ کے نبی نے کہا اس موقع پر اللہ تعالیٰ ایک بندے کو اٹھا کر کھڑا کرے گا، وہ اللہ تعالیٰ کا خلیفہ یعنی اللہ کی طرف سے مقرر کردہ خلیفہ مہدی ہوگا، اور اگر تم برف کی سل پر پھسل کے جا کے بھی ان کے ہاتھ پہ بیعت کر سکتے ہو تو بیعت کر لو۔ بھائیو، اگر اس حدیث کو صحیح مانے تو مسئلہ کیا معلوم ہوتا ہے؟ معلوم یہ ہوتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات کی ہے وہ کسی دینی رہنما رہبر کی نہیں، کہ جیسے نبی کے بعد نبی ہوتا ہے، دینی رہبر کے ہاتھ پہ بیعت کرنے کی بات نہیں، یہ ایک حکمران کے ہاتھ پر بیعت کی بات ہے، جو خلیفہ بنایا جائے گا، جو حکمران بنایا جائے گا، اس کے ہاتھ پہ بیعت کرنے کی بات۔ اس مسئلے میں جو سب سے بڑا مسئلہ ہوا کیا معلوم ہے آپ کو؟ دیکھیے، میں آپ کو ایک سامنے بات بتاتا ہوں، یہ حدیثیں آپ نے سنی، لیکن ان حدیثوں کی روشنی میں یہ بات، تاریخ اس پر گواہ ہے کہ ان حدیثوں کا سے غلط فائدہ اٹھایا دو قسم کے لوگوں نے۔ کچھ لوگوں نے ان حدیثوں سے ایسے فائدہ اٹھایا کہ ان کے اندر چاہے سیاسی اعتبار سے کرسی حاصل کرنے کا شوق تھا، یا پھر دینی اعتبار سے دینی قیادت اور سیادت حاصل کرنے کا شوق تھا، ان لوگوں نے ان حدیثوں کا استغلال کیا، کہا میں ہی مہدی ہوں،
زمانے قدیم سے پہلی صدی سے یہ سلسلہ چلا آ رہا ہے کہ کچھ لوگ کہتے تھے میں ہی مہدی ہوں لہٰذا میرے ہاتھ پہ بیعت کر کے مجھے خلیفہ مان لو، اور کچھ لوگ ایسے تھے جو دینی سیادت اور قیادت کی بات کرتے تھے. یہ وہ کون لوگ ہیں؟ یہ بدنیت لوگ ہیں جو شریعت کے اس مسئلے کی روشنی میں اپنی قیادت اور سیادت لوگوں میں بنانا چاہتے ہیں. اور دوسری طرف جو دوسرے قسم کے لوگ تاریخ میں ہمیں ملتے ہیں وہ کون ہیں؟ یہ وہ لوگ ہیں جو خود دھوکے میں تھے. خود دھوکے میں تھے وہ لوگ. کیسے دھوکے میں تھے؟ میں آپ کو ایک واقعہ سناتا ہوں، تاریخ اسلام کا یہ واقعہ. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ شیطان جن راستوں سے لوگوں کو بہکاتا ہے نا، وسوسے ڈال کے، خیال دکھا کے، خواب دکھا کے جو گمراہ کرتا ہے، ان میں سے یہ کہ بہت سارے نیک لوگوں کے دل میں آ کے خیال ڈالتا ہے تم ہی مہدی ہو. ان کے دل میں یہ بات ڈالتا ہے تم ہی مہدی ہو. کسی اور کے کہنے پہ وہ نہیں مانتا، اسے یقین کے درجے تک بات ہوتی میں ہی مہدی ہوں. شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے لکھا ہے کہ ان کے اپنے زمانے میں ایک شخص کے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا. اس کا نام احمد ابن ابراہیم تھا. اس شخص کا نام احمد ابن ابراہیم تھا، بڑا نیک انسان تھا، دیندار، نمازی، پرہیزگار آدمی. شیطان نے آیا، اس کے دل میں وسوسہ ڈالا کہ کہا کہ تو ہی مہدی ہے. اس آدمی نے خود اپنے آپ سے پوچھا میں کیسے مہدی ہو سکتا ہوں؟ مہدی تو اللہ کے نبی نے کہا، ان کا نام اللہ کے نبی کے نام کے برابر ہوگا. آپ کا نام محمد تھا، میرا نام احمد ہے. اللہ کے نبی نے کہا ان کے باپ کا نام، مہدی کے باپ کا نام میرے باپ، یعنی اللہ کے نبی کے باپ کے نام کے مطابق ہوگا، یعنی عبداللہ ہوگا، تو میرے باپ کا نام تو ابراہیم ہے، میں کیسے مہدی ہو سکتا ہوں؟ تو ابلیس نے ان کو پٹی پڑائی، کہا آپ کا نام محمد بھی تھا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا، اللہ کے نبی کا ایک نام احمد بھی تو تھا. قرآن میں اللہ نے سورہ صف میں احمد نام بتایا، کہا ہاں تھا، تو تمہارا نام اللہ کے نبی کے نام کے موافق ہوا، احمد ہوئے. کہا اس کے بعد اللہ کے نبی کے آبا و اجداد عبداللہ بن عبد المطلب، آپ سلسلہ نسب لے جائیں گے جا کے کہاں پہنچتا ہے؟ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام تک پہنچتا ہے. تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام تمہارے اپنے والد میں ہوئے کہ نہیں ہوئے؟ کہا ہوئے. تو اس طرح بات تمہاری صحیح ہو گئی کہ تم احمد ابن ابراہیم، یعنی تمہارا نام اللہ کے نبی کے نام کے موافق نکلا، اور تمہارے اپنے والد کا نام اللہ کے نبی کے والد کے نام کے مطابق نکلا، اس طرح تم احمد ابن ابراہیم، تم ہی مہدی ہو. شیخ الاسلام ابن تیمیہ کہتے ہیں جب یہ بات اس نے سمجھا دی، انہوں نے اعلان کر دیا میں مہدی ہوں. تاریخ اس بات پر گواہ ہے اللہ کے بندوں، کئی بار آدمی خود دھوکے میں مبتلا ہوتا ہے. یاد رکھنا یہ بات، آپ یہ بات یاد رکھنا، پوری تاریخ میں یہ فتنہ بار بار اٹھا ہے، 10 مرتبہ اور اٹھے گا. ہمارا اور آپ کا کام کیا ہے؟ دو باتوں کو یاد رکھو بھائیو، دو باتیں اگر آپ نے یاد رکھی آج نہیں ہے ایسے ہر فتنے کو آپ سمجھ سکیں گے، ان کا مقابلہ کر پائیں گے. سب سے پہلی بات، چاہے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے نزول کا مسئلہ ہو، چاہے مہدی کے خلیفہ بن جانے کا مسئلہ ہو، ان دونوں مسئلوں میں ایک ضابطہ یاد رکھو. آپ یہ بات یاد رکھو کہ آپ کو کرنا کیا ہے، پہلے صحیح احادیث کی روشنی میں، اگر قرآن آیتیں ہیں تو قرآن آیات کی روشنی میں ان سے متعلق صحیح معنی، صحیح باتیں کیا کیا ہیں، ان کو اکٹھا کرو، اور اس کے بعد ان آیات اور احادیث کا 1400 سال سے جو معنی سمجھا جاتا رہا ہے، امت کے علماء نے اس کا جو معنی سمجھائے، اس معنی کو سامنے رکھو. اب ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ یہ 1400 سال سے آیتیں اور حدیثیں تھیں، 1400 سال تک کسی نے نہیں سمجھا، آج کوئی نیا آدمی سمجھ رہا، ایسا تو نہیں ہو سکتا. 1400 سال سے اس کا جو معنی و مطلب سمجھا گیا ہے، اگر آیات و احادیث اور صحابہ و تابعین، تبع تابعین، اہل علم جو معنی سمجھا ہے، وہ اگر آپ رکھیں گے آپ کے سامنے، آپ کے سامنے ایک کرائیٹیریا رہے گا، ایک بنیاد رہے گی. اور آپ یہ بات یقین رکھیں، صرف ایک ہی وہ انسان ہوگا جس پر یہ ساری کی ساری باتیں فٹ بیٹھے گی، دو نہیں ہو سکتے. اس لیے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے پیش کردہ نشانی، قیامت کی نشانی بنا کر اللہ ان کو بھیجے گا. ان کا آنا اس بات کی علامت ہوگی کہ قیامت قریب ہے، چاہے وہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ہو، چاہے وہ مہدی ہو، چاہے وہ دجال کا آنا ہو، چاہے وہ یاجوج ماجوج کا آنا ہو، یہ سارے کے سارے کیا ہوں گے؟ یہ سب سے پہلے ایک ہی بار ہوگا کہ جس پر یہ ساری صفات ہو بہو فٹ بیٹھیں گی، تبھی وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نشانی ہے. اس لیے طریقہ یہ اپناؤ کہ پہلے آپ صحیح طریقہ، صحیح تصور، صحیح مفہوم ان کا کیا ہے سمجھ لو، پھر اس کے بعد اس کی روشنی میں لوگوں کو دیکھ لینا. ہر جھوٹا مدعی آپ کے سامنے کھلا ہوگا کہ یہ جھوٹ بول رہا ہے. آپ یاد رکھو بھائیو، اہل سنت اور اہل بدعت کے درمیان ایک فرق ہے، اس مسئلے میں بھی اور سب مسائل میں بھی. اہل سنت کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ وہ پہلے سے اپنا کوئی سٹینڈ، کوئی موقف طے نہیں کرتے،
وہ پہلے کتاب و سنت کی روشنی میں مسئلہ سمجھ لیتے ہیں اور پھر اس کے بعد اس پر لوگوں کو پرکھتے ہیں، اس پر لوگوں کو جانچتے ہیں، اس پر مسائل کو ڈھالتے ہیں، اس پر اپنے مسائل کو پیش کرتے ہیں۔ لیکن اہل بدعت کا طریقہ الٹا ہوتا ہے، وہ پہلے ایک سٹینڈ لے لیتے ہیں اور سٹینڈ لینے کے بعد پھر اس کو صحیح ثابت کرنے کے لیے دلائل ڈھونڈا کرتے ہیں۔ شکیل بن حنیف کا مسئلہ بھی اگر آپ اسی ترتیب اہل سنت کی ترتیب سے چلیں گے کہ آپ شکیل بن حنیف کو بھول جائیں، مہدوی فرقے کے جو بانی تھے محمد جون پوری ان کو بھول جائیں، یا آپ کسی اور مہدی کے نام پہ بھول جائیں، آپ اگر کتاب و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں اگر مہدی کی صفات پہچان لیں گے، اس کے بعد اگر کسی بھی دعوے دار کو دیکھیں گے سمجھ میں آ جائے گا کہ وہ سچا ہے کہ جھوٹا ہے۔ لیکن اگر آپ الٹی تدبیر کریں گے، اور یہی ہو رہا ہے، وہ کیا ہے، آدمی کو آپ نے مہدی مان لیا تو ہر نشانی کی تاویل کریں گے، ہر نشانی کا کوئی نہ کوئی معنی گھما پھرا کر بٹھائیں گے۔ دیکھیے ایک مثال آپ کو دیتا ہوں، مہدی کے زمانے ہی میں حضرت عیسیٰ آئیں گے اور حضرت عیسیٰ دجال کا خاتمہ کریں گے۔ حدیث میں یہ الفاظ بھی آئے کہ دجال کی پیشانی پہ لکھا رہے گا کافارہ، یعنی کافر لکھا رہے گا۔ اب اس شکیل بن حنیف نے خود کو عیسیٰ بھی کہا، خود کو مہدی بھی کہا، اب دجال بھی تو بتانا پڑے گا، دجال بھی تو دکھانا پڑے گا۔ حدیث کے الفاظ میں اگر دیکھیں، دجال ایک انسان ہوگا، ایک انسان ہوگا، ایک فرد ہوگا، کوئی قوم نہیں ہے دجال، دجال ایک فرد ہوگا۔ لیکن اب اس کو سمجھانا ہے، نشانیوں کو پورا کر کے دکھانا ہے، تو شکیل بن حنیف نے کیا اپنے متبعین کو پڑھایا پتا ہے؟ کہا دجال سے مراد امریکہ اور فرانس ہیں، امریکہ اور فرانس ہیں۔ کیسے؟ کہا امریکہ کے آخر میں کاف الف ہے اور فرانس کے شروع میں فا را الف نون سین، فا را ہے، تو امریکہ کا آخری حرف اور فرانس کے ابتدائی حروف لے لے، یہ کافر بن جاتا ہے، تو امریکہ اور فرانسی دجال ہیں۔ اور یہ اتنے بھولے لوگ ہیں کہ ایسی بے یوں سمجھیے کہ عقل سے پرے، نصوص سے پرے، کتاب و سنت کی ایسی ہی تاویلات کے پیچھے پڑے ہوئے نظر آتے ہیں۔ بھائیو پہلی بات یاد رکھنا، ہمیشہ ایک طریقہ اپناؤ کہ صحیح جو باتیں احادیث کی روشنی میں جو صحیح کرائٹیریا منتخب ہوتا ہے اس کو سامنے رکھو اور اس پہ لوگوں کو پرکھو، سمجھ میں آ جائے گا کہ کون کتنا صحیح ہے کتنا غلط ہے۔ اور اہل بدعت کی طرح چلو گے، پہلے مان لیا کہ وہ مہدی ہے، اب جو حدیث آئے گی کوئی نہ کوئی اس کا معنی بتا دیا جائے گا، کوئی نہ کوئی اس کا مطلب بتا دیا جائے گا، کوئی نہ کوئی مطلب بتا دیا جائے گا۔ میں بتاؤں گا آپ کو کہ اس نے کیسے کیسے اس کی تاویل کی۔ اور دوسری اہم بات جو اس موقع پہ میں کہنا چاہ رہا ہوں، بھائیو دیکھو یہ نشانیاں جو ہوتی ہیں نا، نشانیاں اسی وقت ہوتی ہیں جب ان کا معنی جیسے کہ ویسا سمجھا جائے۔ اگر نشانیوں کی تاویل کی جانے لگی، ان کا کوئی دوسرا معنی دیا جانے لگا نا، تو پھر آپ بھی مہدی ہو سکتے ہیں، یہ بھی مہدی ہو سکتے ہیں۔ اس لیے کہ آپ کا کام کیا ہے، دعویٰ کرنے کے بعد جو حدیث آتی ہے اس کا کوئی نہ کوئی ایک ایسا مفہوم بتا دیں جس مفہوم کے کام چل جائے۔ آپ اگر تاویل کے راستے سے جائیں گے نا، میں نے جو بات کہی یہ نشانیاں پوری تاریخ اسلام میں صرف ایک انسان پہ فٹ بیٹھیں گی جو حقیقی مہدی ہوں گے، یہ نہ ہو کر ہر آدمی اپنے حق میں دعوے دار ہو سکتا ہے۔ تاویل کا راستہ نہیں ہونا چاہیے، سیدھے سیدھے جو بات کہی ہے وہ اس سے مراد۔ دجال اللہ کے نبی کی احادیث سے معلوم ہوتا ہے انسان ہے، وہ انسان ہی رہنا چاہیے، ملک نہیں ہونے چاہیے۔ یہ مسئلہ ہم اور آپ کو یاد رکھیں۔ بھائیو بات کو میں ختم کرنے سے پہلے مناسب یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کے سامنے کچھ باتیں رکھوں کہ شکیل بن حنیف کے مہدی نہ ہونے کی اتنی واضح دلائل ہیں کہ آپ حیران رہ جائیں۔ سب سے پہلا مسئلہ تو یہی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اس کا نام اللہ کے نبی کے نام سے موافقت کرے گا، ان کے والد کا نام اللہ کے نبی کے والد کے نام سے موافقت کرے گا۔ اہل علم نے 1400 سال میں جو لکھا ہے نام محمد بن عبداللہ ہوگا، لیکن اس کا نام شکیل بن حنیف۔ اب اس کے متبعین سے بات کی گئی تو انہوں نے کیا کہا معلوم ہے؟ کہا ان کا نام محمد شکیل ابن حنیف ہے۔ بعض تحقیق کرنے والوں نے لکھا ہے پہلے نہیں تھا، پہلے نام شکیل بن حنیف ہی تھا، جب لوگوں نے حدیثوں کا حوالہ دینا شروع کیا نا تب اس نے اپنے نام کے ساتھ محمد لگایا۔ میں کہوں اس نے بعد میں لگایا ہو یا پہلے لگایا ہو، ہندوستان کے ماحول میں محمد اصل نام نہیں مانا جاتا، وہ تبرکن لوگ لگاتے ہیں، اللہ کے نبی کا نام لگا کے ہم برکت رکھنا ہے۔ اصل نام آدمی کا وہ ہوتا ہے جو محمد کے بعد لوگ رکھتے ہیں، شکیل ہے۔ اسی لیے کتنے آپ میں سے محمد فلاں ہوں گے، آپ کو کوئی محمد سے نہیں بلاتا، آپ کے نام سے بلاتا ہے، شکیل اس کا اصلی نام ہے اور بن حنیف اس کا نام ہے، نہ اس کا نام موافقت کرتا ہے نہ کچھ۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وہ اللہ کے نبی کے خاندان آل بیت رسول میں سے ہوگا، حضرت فاطمہ کی نسل سے ہوگا، بلکہ حضرت علی کی اپنی ایک روایت کے مطابق حضرت حسن کی نسل سے ہوگا۔
یہ انسان تو دربھنگا میں پیدا ہوا، نہ خاندان نہ حسب نہ نسب کچھ. اب اگر کوئی کہہ دے نہیں میرے آبا و اجداد اور سعودی عرب سے آ کے یہاں آباد ہوئے تھے، یمن سے آ کے آباد ہوئے تھے، کوئی سلسلہ بھی تو چاہیے. آل بیت رسول کا معاملہ ایسا نہیں ہوتا، خاندان رسول سے اس کا کوئی تعلق نہیں. تیسری بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہی، وہ زمین میں آنے کے بعد 7 سال رہیں گے یا زیادہ سے زیادہ 9 سال رہیں گے. 20 سال تو ہو گئے ابھی تک انسان ہے، 20 سال تو ہو گئے، 2002 میں اس نے دعویٰ کہ ابھی تک انسان ہے، کیسے صحیح ہو سکتا ہے؟ نبی کی بات جھوٹی، تمہارا دعویٰ سچا. 7 سال سے 9 سال اللہ کے نبی نے بتایا، تم 20 سال سے ہو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یملک العرب، دو باتیں، ایک تو کہا وہ بادشاہ ہوگا اور دوسری بات کہا عرب. آج تو صورتحال یہ ہے کہ عرب کے لوگ تمہارا نام تک نہیں جانتے، عرب کے لوگوں کو پتا بھی نہیں کہ تمہارا بھی کوئی وجود ہے. اللہ کے نبی کہ یملک العرب 7 سنین، 7 سال عرب کا بادشاہ ہوگا، حکمران ہوگا، اور تمہارا یہ مسئلہ. اور جو حدیث بیعت والی ہے، لوگ کہتے ہیں اللہ کے نبی نے بیعت کا حکم دیا، وہ تو اللہ کے نبی نے کہا 3 خلیفہ کے بیٹے کسی خزانے پہ لڑیں گے. تمہارے آنے سے پہلے نہ کوئی خلیفہ تھا اس ملک کے اندر، اور نہ کوئی 3 خلیفہ کے بیٹے کسی خزانے پہ لڑے، اور نہ ہی کوئی کالے جھنڈے والوں کوئی لشکر آیا، نہ کچھ. صرف حدیث سے بیعت کا لفظ لے لیا، باقی ساری حدیث غائب، کیسے تم ہو سکتے ہو؟ اور اس سے آگے بڑھ کر میں آپ کے سامنے کہوں، دیکھو یاد رکھو، ان لوگوں کے ساتھ ایک بہت بڑا دھوکہ. بسا اوقات اللہ تعالیٰ کی حکمتیں اللہ ہی سمجھ سکتا ہے. اللہ کے بندو دیکھو کتنی پیاری، سنن ابن ماجہ وغیرہ کی ایک روایت ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا لا مہدی الا عیسی ابن مریم، کوئی مہدی نہیں مگر عیسیٰ ابن مریم ہی، یعنی عیسیٰ ابن مریم ہی مہدی ہیں. یہ روایت ضعیف ہے، یہ روایت ضعیف ہے سند کے اعتبار سے بھی اور معنی کے اعتبار سے بھی. اس لیے ضعیف ہے کہ حضرت عیسیٰ کی جو صفات نزول کے وقت ہوں گی، مہدی کے آنے کے وقت جو ان کی صفات ہوں گی جو احادیث میں آئی ہیں، ان میں دیکھتے ہیں تو یہ دو الگ شخصیتیں ہیں، تو پھر یہ حدیث معنی کے اعتبار سے بھی صحیح نہیں ہو سکتی. لیکن ہوتا یہ ہے کہ بہت سارے ایسے مہدویت کے دعوے دار، عیسیٰ مسیح ہونے کے دعوے دار، اسی غچہ کھا جاتے ہیں، یہی دھوکہ کھا جاتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ پہلے مہدی ہونے کا، پھر عیسیٰ ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں. یاد رکھو اللہ کے بندو، جو آدمی دو دعوے ایک ساتھ کرے نا، دو دعوے ایک ساتھ کرے نا، یہ خود اس کے جھوٹا ہونے کی دلیل ہوگی. اللہ کے نبی کی احادیث میں جو فرق ہے دو آدمیوں کے درمیان، کوئی دونوں کو ملا لے کہے میں ہی مہدی میں ہی مسیح، آپ سمجھ جانا وہ جھوٹا ہی ہو سکتا ہے، یہ دونوں ایک نہیں ہو سکتے. اللہ کے نبی نے جو صفات بیان کی ہیں، کیا صفات بیان کی؟ حضرت عیسیٰ پورے جسم کے ساتھ فرشتوں کے ذریعے اوپر سے اتر کے آئیں گے. یہ انسان تو یہاں پیدا ہوا ہے، بچپن سے لڑکپن، لڑکپن سے جوانی، جوانی سے پھر جو پہلے تبلیغی جماعت میں، پھر تبلیغی جماعت سے نکل کر اپنی طرف سے اعلان، یہ اس کی پوری زندگی، کہاں سے یہ عیسیٰ ہو سکتا ہے؟ یہ دعویٰ خود بتاتا ہے کہ یہ آدمی جھوٹا ہے. اور اس سے آگے بتاؤں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں دجال کا ذکر آیا. وہ دجال کون سا؟ آپ دجال کی صفات پڑھ کر دیکھو اللہ کے بندو، نہ تو وہ کوئی امریکہ ہے، نہ وہ فرانس ہے، نہ کوئی یورپ کا کوئی ملک ہے، نہ پوری یورپی یونین ہے، نہ کوئی اور جو ہے کیا کہتے ہیں UNO ہے، نہ کچھ ہے، اور نہ ہی لوگ کہتے ہیں میڈیا کا نام دجال ہے، کچھ لوگ کہتے ہیں سائنس کا نام دجال، کچھ نہیں. احادیث صاف ہیں کہ وہ ایک انسان ہوگا، وہ ایک انسان ہوگا، حضرت عیسیٰ اسے قتل کریں گے. حدیث میں یہاں تک الفاظ آئے کہ خون جو ہے اپنے نیزے پہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام دکھائیں گے. اللہ کے نبی نے حضرت عیسیٰ کے بارے میں یہ بھی کہا کہ جب یاجوج حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے نا، حضرت عیسیٰ کے بارے میں بھی ایک حدیث میں آئے کہ وہ بھی 7 سال رہیں گے زمین میں، 7 سال رہیں گے. اگر حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس کے دعوے کے مطابق یہ اگر عیسیٰ ہے، 7 سال کے بعد اسے دنیا سے چلے بھی جانا چاہیے تھا، 20 سال ہو گیا ابھی بھی ہے. عیسیٰ علیہ السلام ہونے کا دعویٰ بھی غلط ہے. اور اس سے آگے بڑھ کر بھائیو، یہ مسئلہ بھی آپ دیکھو، اللہ کے نبی نے بات بیان فرمائی، حضرت عیسیٰ آئیں گے تو وہ جو 7 سال جو رہیں گے نا، وہ انتہائی خوشحالی کا زمانہ ہوگا، انتہائی خوشحالی کا زمانہ ہوگا، حتیٰ کہ ایک ایک پھل بھی جو اتنا بڑا بڑا ہو جائے گا. اللہ کے نبی نے تفصیلات بیان کی، خوشحالی کا زمانہ ہوگا. اور اس کا معاملہ کیا ہے معلوم؟ اورنگ آباد میں، اورنگ آباد مرٹواڑہ کا علاقہ ہے، مہاراشٹرا میں مراٹھوں کا جو علاقہ مرٹواڑہ کہلاتا ہے، اس علاقے میں رہتا ہے. اور آپ اگر ہندوستان کی تاریخ میں دیکھیں گے نا، پچھلے 10 سال نہیں 20 سال میں قحط سالی کی وجہ سے کسانوں نے جو خودکشیاں کی ہیں، سب سے زیادہ خودکشیاں اسی مرٹواڑے کے علاقے میں ہوئی. نبی کہے حضرت عیسیٰ کے زمانے میں خوشحالی ہی خوشحالی ہوگی، اور اس کے زمانے میں لوگ قحط سالی کی وجہ سے سب سے زیادہ خودکشی کریں، پھر بھی یہ مہدی ہے، پھر بھی عیسیٰ ہے. اللہ کے بندو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو باتیں بتائیں بہت واضح ہیں،
جو لوگ اس سے متاثر ہوئے جو بھائی یا بہنیں ان کو میں یہ بات کہنا چاہوں گا یہ بات یاد رکھو اللہ کے بندو تمہارے ساتھ دھوکا ہوا ہے تم کو کیا ہوا ہے تمہیں اللہ کے نبی کی حدیثیں بتائی گئیں لیکن ان کا معنی وہ نہیں بتایا گیا جو اللہ کے نبی کی مراد تھی ان کا معنی دوسرا بتایا گیا اب تم ان کے بتائے ہوئے معنی کو مان رہے ہو اور سمجھ رہے ہو کہ تم اللہ کے نبی کی حدیث کو مان رہے یہ تمہارے ساتھ دھوکا ہوا ہے اللہ کے بندو اللہ کے بندو یہ تمہارے ساتھ دھوکا ہوا ہے کہ لوگ تمہارے ایمان کا تمہاری دینداری کے جذبے کا غلط فائدہ اٹھا رہے ہیں اور تم ان کے ہاتھ میں کھلونا بنے ہوئے ہو میں نے جیسا کرنا کیا ہے ساری چیزوں کو چھوڑ دو سیدھے سیدھے آؤ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ دین اب کا نہیں 1400 سال سے زیادہ کا عرصہ گزرا قرآن میں احادیث میں مہدی کے بارے میں کیا کچھ باتیں آئی ہیں ساری کی ساری باتوں کو لے لو اور لینے کے بعد ایک مرتبہ ان کو سمجھ لو کیا ہے ان کا معنی و مفہوم ایک بار سمجھ لو گے پھر اس کے بعد دیکھو گے سب جھوٹ کا سچ سچ کا جھوٹ جو بھی ہے سب آپ کو کھل کر سامنے آ جائے گا حاضرین گرامی بات جو میں آپ کے سامنے کہنا چاہ رہا تھا وہ یہی کہ اس دور کے فتنوں میں سے ایک فتنہ یہ بھی ہے کہ شکیل بن حنیف نام کا یہ انسان لوگوں کے دین و ایمان کے لیے آزمائش بنا ہوا ہے اور قرآن میں اللہ نے کہا وَكَذَلِكَ نُفَصِّلُ الْآيَاتِ وَلِتَسْتَبِينَ سَبِيلُ الْمُجْرِمِينَ اسی طرح ہم آیتیں نشانیاں تفصیل سے کھول کھول کے بیان کرتے ہیں اور تاکہ مجرموں کا راستہ کھل کر دکھائی دینے لگے واضح طور پر نظر آنے لگے اگر دلائل کو آیات کو احادیث کو صحیح سے سمجھ لوگے ان جیسے مجرموں کے راستے بھی سمجھ میں آنے لگیں گے حضرین گرامی میں اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو یہ جو شہوات کے فتنے خواہشات کے فتنے آتے ہیں یہ جو شبہات کے فتنے آتے ہیں اس قسم کے جھوٹے دعوے داروں کے فتنے دونوں قسم کے فتنوں کو سمجھنے اور پہچاننے کی توفیق عطا فرمائے اور جو کچھ ہم سمجھتے ہیں ان کی روشنی میں اپنے دین و ایمان کی حفاظت عطا فرمائے اور خاص طور پہ میں یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ بھائیو دیکھو نظر رکھو اپنے بچوں پہ اطراف رکناف کے بہت بھولے بھالے بچے اس میں جا رہے ہیں بہت بھولے بھالے لوگ اس کے متاثر ہو رہے ہیں اور اتنا ہی نہیں بڑے چپکے سے آپ کے خاندان قبیلے میں محنت کر رہے ہیں آپ کے خاندان قبیلے میں محنت کر رہے ہیں آپ کی عورتوں پہ محنت کر رہے ہیں آپ کے رشتے ناتوں میں محنت کر رہے ہیں آپ کو لگتا ہے بچہ دیندار ہو گیا لیکن جس دین پر دیندار ہوا ہے وہ دین کیا ہے وہ دین محمد ہے یا دین مہدی ہے جو جس مہدی کے نام پہ مان رہے ہیں آپ ذرا نظر رکھو اپنے ماحول کی اصلاح کرنے کی کوشش کرو میں اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے پھر ایک بار یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اور آپ کے دین و ایمان کی حفاظت فرمائے اللہ تعالیٰ ہم میں سے جو پریشان ہیں ان کی پریشانیوں کو آسان کر دے دور کر دے جو قرض دار ہیں ان کے قرض کی ادائیگی کے اسباب مہیا فرمائے جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرمائے جو انتقال کر گئے اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے اور ہم میں سے جتنے بھی لوگ کسی بھی وجہ سے اپنے دین کے معاملات میں پریشان ہوں اللہ ان کی صحیح رہنمائی فرمائے اللہ تعالیٰ ہدایت ہم سب کے ساتھ ہمیشہ جوڑے رکھے ہمیں ہدایت کے ساتھ جوڑے رکھے اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے آمین وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین